تقوی حفاظتی تدبیر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے انسان کی زندگی کی حفاظت کے لیے خطرات سے، آفات سے، بلیات سے، دنیاوی و اخروی تمام خطرات تقوی کے حصار میں انسان ان سے محفوظ رہ سکتا ہے۔ تقوی کے حصول کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو وسیلے بنائے ہیں، اسباب بنائے ہیں، عوامل مقرر کیے ہیں، ان میں ایک صوم ہے، ماہ رمضان ہے، اور ماہ رمضان کے اندر صیام ہے۔ یہ دو الگ عمل ہیں۔ ماہ رمضان ایک ظرف ہے زبانی، اور صوم یا روزہ اس کے اندر انجام پانے والا عمل ہے۔ البتہ صوم واجب رمضان میں ہے، لیکن صوم رمضان کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا ہے، اور روایات کے اندر اس کا ذکر ہے۔